کون کھڑا ہے؟ یہ بابر ہے اور بڑی سائڈ پہ کون ہے؟ نہیں وہ کیا کہہ رہا ہے کل کا کہہ رہا جی جی آگے نا جی میں آ رہا ہوں جیسا اس نے فون کیا تھا کہتا دو منٹ مجھے پہلے میں کافی کہتا ایک آدھا تو بنا فرقان لیپ ٹاپ لے گئے